پھر یہ ہمارے گھر مہمان آئے تھے تو کیا کہہ کر کسی کے گھر کے ہم لاش لے کے آئے. اچھا ہوا کیا آپ بتائیں ذرا ڈیٹیل میں. میں ان کے پاس مجھے ڈاکٹر نے کہا ایک گھنٹے کے اندر ان کو خون لگا دے, اگر خون نہیں لگا تو بچہ مر جائے گا. ان کے پاس میں آئی ہوں, میں نے کہا چلو یہ خون مجھے دے دی. تو میں نے کہا ہمارے بندے آ رہے, انہوں نے کہا کہ نہیں, کہتے آپ اس طرح کریں 45 مل پا رہے, 3 گھنٹے ہو گئے ہمیں خون نہیں مل, ابھی خون ملا بچہ مر گیا. یہ مسلمان ہیں, یہ سرکاری اسپتال ہے, جاؤں گی بچے میں آپ کے خلاف جاؤں گی, دلاور کو جاؤں گی, جاؤں گی ہمارا بچہ فوت ہے وہ لاوارث تھا. یہ بھائی رکھ لیں, لے لیں اس کے پیسے, اللہ کرے آپ کے بچوں لاش پہ نہیں گزرے. انسان نہیں یہ جنگلی جانور ہے, ہم تو اس اسپتال کو اچھا سمجھتے ہیں, کتے کی نسل. کوئی مریض آپ کے گھر آ گیا تھا نا, ان کا حق بن گیا تھا نا, ہماری مدد کی وجہ ہم نے